صلى الله عليه وسلم ما شاءنا دستور ما شاء الله فازنا سنة شيخ محمد الأفغاني مدى تعليقاتنا الصحبة والخير في الجامعية. الله عز وجل अल्लाह अज़्ज़ वजल्ला फरमाता है, वखाबा कुल्लु जब्बारिन अनीद, वखाबा कुल्लु जब्बारिन अनीद, और जबारे मायूस होंगे वो यशियर हर कोई जिद्दी जालिम। जुल्म हम अभी जुल्म की जमाने में जी रहे हैं और जुल्म हद पार कर चुका है। जालिम इस दुनिया पर हुकूमत कर रहे हैं। बहुत ही कम लोग हैं जो उनके खिलाफ जा रहे हैं, लेकिन वो ज्यादा कुछ नहीं कर पा रहे हैं। वो इसलिए क्योंकि अभी की तजल्ली ये दिखाती है कि ये उनका वक्त है, और जैसे कि हर चीज का एक आखिर होता है, बिल्कुल ये भी हमेशा नहीं रहेगा और खत्म हो जाएगा। उसके बाद फिर खुशी का जमाना आएगा इंशाल्लाह। سعادت دوري gelir. خوشی کا سعادت دوری پیغمبر دوسرا وقت ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مہدی علیہ السلام زمان دو ہوگا، مہدی علیہ السلام کا وقت تا سون خلیفہ عثمانی قدر یعنی آخری عثمانی خلیفہ تک اسلام کے بہت خوبصورت دن تھے۔ اس کے بعد ظلم شروع ہو گیا اور انسانیت پر ظلم ہوا جیسے ہم نے کبھی نہیں دیکھا تاریخ میں، اور ابھی بھی وہ ہو رہا ہے۔ جو ظالمین کے ساتھ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ مظلوم کو بچائیں گے، لیکن پھر وہ ظلم کرتے ہیں اور لوگوں کو مارتے ہیں۔ وہ خود کو اچھائی کا فرشتہ دکھاتے ہیں اور مظلوموں کو ظالم دکھاتے ہیں۔ ان کی سب سے بڑی حرکت لوگوں کو ایک مثال دکھانے کے لیے، وہ کسی گورے آدمی کو افریقہ میں تھالی میں کھاتے ہوئے دکھاتے ہیں، لیکن انہوں نے ان کی اچھائی لی ہے اور ان کا خون پیا ہے۔ انہوں نے ہر طرح کا ظلم کیا ہے، ان کی ٹانگیں، ان کے ہاتھ کاٹے ہیں۔ غریب لوگ اپنی روزی روٹی چلا رہے ہیں اس ظلم میں بھی، جس سے کہ وہ جی سکیں۔ ابھی ہر جگہ پر ظلم ہے، برما میں اور ہر جگہ۔ وہ فلسطین کی بات کرتے ہیں، لیکن جیسے کہ فلسطین ہمیشہ دیکھا جا رہا ہے، وہاں پر زیادہ کچھ نہیں چل رہا ہے، اور دوسری جگہوں پر وہ کھلے عام ظلم کر رہے ہیں اور کوئی کچھ نہیں کہہ رہا ہے، نہ ہی کوئی کچھ کر پا رہا ہے۔ جیسے کہ ہم نے کہا کہ اس کا بھی آخر ہوگا، ہم اس کے حق میں نہیں ہیں، لیکن ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ یہ ظلم ہے اور ہم ظالمین کے ساتھ نہیں ہیں۔ اللہ ان کو سزا دے انشاءاللہ۔ مظلوموں کو بالکل ان کا حق ملے گا۔ اللہ عزوجل ہے، جب تک کہ ہم اللہ کے ساتھ ہیں مظلوموں کا آخر اچھا ہوگا اور ظالمین کا آخر اچھا نہیں ہوگا۔ وہ جہنم میں جائیں گے سزا کے طور پر، اور نہ ہی ان کو سکون ہوگا، نہ ہی چین ہوگا اس دنیا میں اللہ کی ارادے سے۔ اور جو مظلوم ہیں ان کے لیے ایک بڑا اجر ہے اللہ کی نظروں میں۔ اللہ ہماری مدد فرمائے، اللہ صاحب کو بھیجے جلدی سے جلدی انشاءاللہ، اور یہ ظلم کا وقت ختم ہو انشاءاللہ۔ اللہ توفیق، الفاتحہ۔